अमेरिका को नुकसान हुआ है वो उसका क्रेडिबिलिटी डेफिसिट है। अब उसके बाद ये कि और फिर जो वो कैरोलिन लेविट जो वहां की व्हाइट हाउस की वो तर्जमान है, उसने हैरान कुन बयान दिया है। उसने कहा जी कि हमने तो कतर को खबरदार कर दिया था और हमें इत्तला अपनी फौज से मिली थी। उस पर सहाफियों ने पूछा कि जरा उसकी वजाहत करे कि फौज से आपको कैसे इत्तला मिली, इत्तला तो आपसे फौज को मिलनी चाहिए थी। तो उस पर कहा गया, उसने जो है वो आगे वजाहत देने से इनकार कर दिया। और ये इतना बहुत बड़ा वाकया है जिसकी कोई इंतहा ही नहीं। मौजज़ाती तौर पर मुज़ाकराती टीम बच गई है, लेकिन कल जब हम प्रोग्राम कर रहे थे तो वो कतर पर इसराइल ने हमला किया था, डेवलपिंग स्टोरी थी। उस वक्त इत्तलात जो हैं वो कुछ और आ रही थी और अब कन्फर्मेशंस कुछ और हुई हैं। इसराइल का दावा था जी हाँ कि वो सारे जो मरकजी क़यादत जो है जो वहाँ शहीद कर दिया है, लेकिन वो गलत साबित हुआ। हमास ने उस वक्त तक तस्दीक नहीं की थी। बिल्कुल। और हमास के जो मरकजी रहनुमा हैं सब महफूज रह गए। एक उनका बेटा जो है खलीलुल हया के बेटे वो शहीद हुए, 6 अफराद शहीद हुए जी। और एक दूसरे सिक्योरिटी के लोग उसमें काम आ गए। जी हाँ। बहरहाल लेकिन ये जो हमला है तो बहरहाल ये तो नाकाबिले बर्दाश्त है ना, सर, अब क्योंकि ये बहुत अमेरिका सारे- का हलीफ है। हाँ जी। कतर जो है अमेरिका का हलीफ है। सर, डोनाल्ड उसकी ट्रम्प- सिक्योरिटी की दिफा की जिम्मेदारी अमेरिका की है। ठीक। और उसका फिर उस 15 अरब डॉलर जो है सालाना खर्च भी करता है, हथियार भी लेस है, हथियारों से तोहफे में जहाज भी लेता है। लेकिन यह है कि अब अमेरिका जो है उस पर एतमाद मुतज़लज़ल होगा। अच्छा। मैं तो बार बार कह रहा हूँ कि आपको यानी एक अपना दिफाई निज़ाम बनाना पड़ेगा। और अरब मुल्क जो हैं उनको मिलना पड़ेगा पाकिस्तान के साथ और अपना मुस्तकबिल महफूज बनाने के लिए। और आप इस तरह डिपेंड नहीं कर सकते आलमी ताकतों पर कि वो आपकी निगरानी करेंगे या आपकी रखवाली एक करेंगे। सवाल है यहाँ पे कि ज़ाहिर अहदाफ पूरे नहीं हुए हमले में, तो क्या फिर इसराइल हमला कर सकता है? नहीं, इसराइल का कैसे, अब मेरा ख्याल है कि ये तो अब इसराइल को पता होगा, लेकिन मैं जरूरत तो नहीं कर सकता जो इस पर एहतजाज हुआ है। और अब तो अमेरिका भी इसकी जिम्मेदारी नहीं ले रहा। अमेरिका ने ये कि हमसे पूछा गया था, लेकिन बहरहाल अमेरिका की जिम्मेदारी थी उसका दिफा, उसका मुआहदा है उसके साथ। उसका दिफा जो है, अमेरिकी अड्डे मौजूद हैं। जरूरत कैसे हो गई इसराइल को कि वहां हमला करे, तो अमेरिका को भी जवाब देना पड़ेगा। और अमेरिका इस तरह से अमेरिका का अपना असर और रसूख कम हो रहा है, उसके ऊपर एतमाद कम हो रहा है उसके इत्तेहादियों का, और बड़ा नुकसानदेह होगा उसके अपने लिए। तो सर, ये डोनाल्ड ट्रम्प ने इतनी लंबी चौड़ी जो ट्रूथ सोशल पे लिखा कि जी मैंने तो विटकॉफ को कह दिया था लेकिन देर हो चुकी थी और उस वक्त तक हमला हो गया, तो ये बरी जिम्मा हो जाता है। अब ये तो फिर लोग तो इसको नहीं मानते, नहीं, ये बहाने हैं सब, खुए बदला बहाना बिस्यार वाली बात है। लेकिन बहरहाल अब गजा में भी एक तूफान बरपा है, और अभी तक तो अब पूरी कोशिश, अब तो वो भी कह रहे हैं, ट्रम्प कह रहे हैं कि गजा में जंग रोकनी पड़ेगी, लेकिन रुक नहीं रही। और ये टारगेट ये है कि यहाँ से लोगों को निकाला जाए और कब्जा किया जाए और मारा जाए, और सब खंडर बन चुका है गजा। तो अब ये जो मशरक है उस तक जो भी सूरत हाल है, हमारे पास डॉक्टर हुसैन पराचा साहब मौजूद हैं, बिल्कुल वेलकम करते हैं आपको। अमूर आलमी अरब के अमूर जो हैं और आलम इस्लाम के, उन पर एक बड़ी गहरी नजर है इनकी। और हमसे पूछते हैं डॉक्टर साहब कि क्या आप देख रहे हैं इस वक्त गजा की सूरत हाल क्या है, और कतर पर हमले के बाद क्या यानी हंगामा बरपा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शामी साहब, जब कतर पर कल हमला हुआ तो सारी दुनिया हैरान और शशदर रह गई। उसकी वजह, इससे पहले जब ईरान पर हमला हुआ था तो वो इंतहाई अफसोसनाक था, लेकिन बहरहाल वो एक तरह से एक्सपेक्टेड था, मुतवक्के था कि किसी वक्त भी इसराइल ये काम कर सकता है। मगर ये कतर, इसको, ये तो शहर अमनो अमान था, ये तो उनकी गोदी में बैठा है ना। बिल्कुल। अमेरिका की, और अमेरिका ने उसकी हिफाजत का जिम्मा ले रखा है। वो इसके बाद अमेरिका बड़े जो है वो फखरिया कहता है कि हम इनकी हिफाजत करते हैं, ये हिफाजत करना हमारी जिम्मेदारी है। लेकिन जो एक बहुत बड़ा नुकसान हुआ है, अमेरिका को नुकसान हुआ है, वो उसका क्रेडिबिलिटी डेफिसिट है। अब उसके बाद ये कि और फिर जो वो कैरोलिन लेविट जो वहां की व्हाइट हाउस की वो तर्जमान है, उसने हैरान कुन बयान दिया है। उसने कहा जी कि हमने तो कतर को खबरदार कर दिया था और हमें इत्तला अपनी फौज से मिली थी। उस पर सहाफियों ने पूछा कि जरा उसकी वजाहत करे
کہ فوج سے آپ کو کیسے اطلاع ملی؟ اطلاع تو آپ سے فوج کو ملنی چاہیے تھی. تو اس پر کہا گیا، اس نے جو ہے وہ آگے وضاحت دینے سے انکار کر دیا. اور یہ اتنا بہت بڑا واقعہ ہے جس کی کوئی انتہا ہی نہیں. معجزاتی طور پر مذاکراتی ٹیم بچ گئی ہے، لیکن یہ ایک کھلا چیلنج ہے جو اسرائیل نے نہ صرف عربوں کو دیا ہے بلکہ مسلمانوں کو بھی دیا ہے. اور وہ آہستہ آہستہ یہ ساری جو ہے وہ چیزیں ٹیسٹ کرتا رہا ہے کہ اگر میں غزہ پر حملہ کروں گا تو ان کا کیا رد عمل ہوگا، اگر میں غزہ کو جو ہے وہ بھوک سے ماروں گا، قحط سے تڑپاؤں گا تو ان کا کیا رد عمل ہوگا. اور افسوسناک بات یہ ہے کہ 2 بلین مسلمان 2 ملین اہل غزہ کو نہیں بچا سکے. 2 ارب. ڈاکٹر صاحب بات یہ ہے کہ ٹھیک ہے، اس کے لیے تو پھر آپ کو دل جو ہے بڑا کرنا پڑے گا اور ایک پورا عالم اسلام جو ہے اس کو متحد ہونا ہوگا اور پاکستان کے ساتھ جڑنا ہوگا اور ترکی جو ہے اس کو بھی جڑنا ہوگا تاکہ ہم دفاعی معاہدہ کریں آپس میں اور ایک دوسرے کے ساتھ جڑ جائیں. سر یہ بتائیں کہ عرب لیگ اور OIC کا تو خیر آ گیا رد عمل، عرب لیگ GCC یہ کیا کر سکتے ہیں اکٹھے ہو گئے جیسے شاہ صاحب جو کہہ رہے ہیں؟ نا جی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ ہے آپ کی عرب لیگ، یہ 22 ممالک ہیں، لیکن ان میں سے کسی کے اندر وہ تو ہے، اس کو تو چھوڑے نا، نحو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. اب آگے چلیں. آگے یہ ہے کہ اس وقت وہ کٹھے ایک نہیں کر سکتے، وہ تو امریکہ کی چھتری تلے ہیں، مگر ان کو اب اپنی چھتری بنانی ہوگی اور وہ پاکستان اور اس سے ترکی کے ساتھ مل کے ایک محاذ بنانا ہوگا. نہیں بالکل جو ہے وہ محاذ انتہائی ضروری ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ 6 ملکوں پر ان دنوں میں ہی پچھلے چند ہفتوں میں غزہ پر، غزہ کے بعد لبنان پر، لبنان کے بعد شام پر، شام کے بعد جو ہے یمن پر، 6 ملکوں پر جو ہے وہ اسرائیل. اس وقت غزہ کی کیا صورتحال ہے؟ غزہ کی صورتحال شامی صاحب انتہائی دگرگوں ہے. میں ایک طرح سے آپ یہ سمجھیں کہ آنکھوں دیکھا حال بیان کر رہا ہوں. ان ڈاکٹروں سے میری بات ہوئی ہے کہ جو ابھی ریسنٹلی وہاں سے واپس آئے ہیں، ان صحافیوں سے میری بات ہوئی ہے کہ جنہوں نے براہ راست وہاں پر بات کی ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ جو امریکہ نے وہاں پر بنائی ہے اور اسرائیل کے ساتھ مل کر امریکن جو بزنس مینوں نے، تاجروں نے، وہ شکار گاہیں ہیں اور اس کا واضح میسج ہے کہ وہاں پر یا بھوک سے مرو یا خوراک حاصل کرتے ہوئے مرو. اوپر سے جو خوراک گرائی جاتی ہے اس سے 700 اموات واقع ہو چکی ہیں. اور حالت یہ ہے کہ ایک ابو رمضان جو ایک صحافی ہیں، انہوں نے بتایا کہ ہم نے پچھلے 3 دنوں سے ایک لقمہ بھی وہ نہیں کھایا. ایک ڈاکٹر نے بتایا کہ ہمارے ڈاکٹر کہتے ہیں کہ ہم سارا دن بھوک کے بعد گھر جاتے ہیں تو ہمارے بچے ہمارے انتظار میں ہوتے ہیں. اور اس کے بعد یہ ہے کہ ایک اسماعیل وہ جو ہے وہ جو کہ وہاں کے میڈیا کے انچارج ہیں، انہوں نے کہا کہ میرے لیے وہ لمحہ زندگی نہیں موت سے بڑھ کر ہے، جان لیوا ہے، جب میرے بچے کہتے ہیں کہ ابا روٹی چاہیے اور میری جیب میں پیسے بھی ہیں لیکن میں جو ہے کہیں سے روٹی خرید کر انہیں نہیں دے سکتا. جلال ایک صحافی ہیں، جلال کہتی ہیں کہ میں نے 2 دن خوراک کا انتظار کیا اور اس کے بعد میرے پاس جو ڈالر تھے وہ میں لے کر نکلی، بمشکل 1 کلو آٹا جو ہے وہ مجھے ملا. تو کسی کو روٹی جو ہے 3 دنوں کے بعد ملتی ہے، کسی کو نہیں. جینوسائیڈ سر وقت کا میں معذرت، بہت شکریہ سر، آپ نے تفصیل جو ہے اب تو ہمیں اپنا نیٹو بنانا ہوگا. نیٹو بنائے بغیر جو ہے وہ آپ کا گزارا مسلمان اسلامی نیٹو. ٹھیک ہے، بالکل اپنا نیٹو بنانا ہوگا. سر اچھا ظاہر کچھ خبریں آتی ہیں کہ بنگلہ دیش میں تاریخ رقم ہوئی ہے. بنگلہ دیش میں تو تاریخ رقم ہو گئی ڈھاکہ یونیورسٹی میں، جو کہ گڑھ سمجھی جاتی ہے وہاں ایک سیاست کا، اور بنگلہ دیش کی اور مشرقی پاکستان کی سیاست پر ڈھاکہ یونیورسٹی کی سیاست نے بڑے اثرات مرتب کیے ہیں. اور پہلی بار تاریخ میں وہاں جو اسلامی جمعی طلبہ جو ہے، جسے اسلامی چھاترو شبر شنکھو اس کی حمایت کردہ جو الائنس ہے نا طلبہ کا، اس کو کامیابی نصیب ہوئی ہے. صادق قاسم جو ہے اس کی قیادت کر رہے تھے اور پینل جیتا ہے. 40,000 ووٹرز تھے
جن میں سے 48% طالبات تھیں. اچھا. اور یہ ڈھاکہ یونیورسٹی میں 1948 میں پروفیسر غلام اعظم ڈھاکہ یونیورسٹی اسٹوڈنٹس یونین کے سیکرٹری جنرل منتخب ہوئے تھے. ٹھیک ہے. لیکن آزاد حیثیت میں. ٹھیک ہے. اس وقت جمعیت کی نمائندگی نہیں کر رہے سر تھے. مختصراً اہمیت کیا ہے؟ لیکن اب یہ جو پہلی دفعہ ہے اس کا اعلان ہے کہ بنگلہ دیش کا رخ تبدیل ہو گیا ہے. اچھا. بنگلہ دیش کے نوجوان جو ہیں وہ اس اپنے جو انقلاب برپا ہوا ہے اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. اور بنگلہ دیش اپنی آزادی اور خود مختاری کی حفاظت کرے گا. ٹھیک ہے. اور بھارت کے چنگل میں اس کو پھنسایا نہیں جا سکے گا. اور پاکستان کے ساتھ اس کے رشتے بحال ہوں گے. یہ آگ اور خون سے گزر کے پھانسیوں پہ چڑھ کے اور قید و بند کی صحبتیں برداشت کر کے یہ نوجوان جو ہیں وہ یہاں تک پہنچے ہیں. اور انہوں نے جھنڈا اٹھا لیا ہے اور پاکستان کے ساتھ بہتر تعلقات کا اور بنگلہ دیش کی خود مختاری کا اور آزادی کا اور اسلامی کریکٹر جو ہے اس کی بحالی کا. ٹھیک ہے سر، ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں. پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. ناظرین اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.